الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفر المنع والجمود ولا يقضيه الإعطاء والجود إذ كل موت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه هو المنان بفضائل النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه الدهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بالظلم أولئك لهم الأمن وأولئك هم المهتدون یہ سورہ انعام کی آیت ہے. اس میں حقیقت ظلم پر گفتگو کی گئی ہے. ارشاد ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو ایمان لائے وہ لم یلبسوا ایمانہم بالظلم اور ان کے ایمان پر ظلم کا داغ نہیں آیا, ان کے دامن ایمان کو ظلم نے گردآلود نہیں کیا,
ان کے لباس ایمان پر ظلم کی نجاست جہاں نہیں آئی، اولئک لہم الامن، امن انہی کے لیے، اولئک ہم المہتدون، ہدایت یافتہ وہی ہیں، ہدایت یافتہ یہی ہیں۔ یہ سورہ انعام کی آیت ہے، سلسلہ حضرت ابراہیم کے احتجاجات کا ہے، اور جہاں حضرت ابراہیم اپنی قوم سے کہہ رہے ہیں کہ میں موحد ہوں، میں باطل کے خداؤں سے نہیں ڈرتا، اور تم چونکہ میرے مالک سے، میرے پیدا کرنے والے سے نہیں ڈرتے ہو، اس لیے تم میں اور ہم میں سمجھوتا تو کسی بات پہ ہو ہی نہیں سکتا، بجز اس کے کہ تم کو امن میسر نہیں ہے۔ فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ، بتاؤ اگر تم کو علم ہے کہ ہم دونوں فریق، کیا ہم دونوں امن کے سزاوار ہیں کہ تم کئی خدا کو مانو اور میں ایک کی پرستش کروں؟ امن کس کے لیے ہے؟ اور اس کے ساتھ ہی ارشاد ہوا، وہ لوگ جو ایمان لائے اور جن کے دامن ایمان کو ظلم نے مس نہیں کیا، امن انہی کے لیے ہے، مامون وہی ہیں، ہدایت یافتہ وہی ہیں، صحیح راستے پر چلنے والے وہی ہیں۔ نعرہ تکبیر، آج ساری دنیا میں یہ ایک اہم ترین مسئلہ بنا ہوا ہے۔ سیاسی جماعتیں اگر اس مسئلے کو اپنی فکر کی بنیاد بنا لیں تو وجہ ہے، مذہبی جماعتیں اگر اس کو فکر مذہب کی اساس قرار دیں تو یقیناً صحیح ہے، فلسفہ اگر اس کو اخلاقیات کی جان قرار دے تو نامناسب نہیں ہے۔ بہرحال ظلم ہر اعتبار سے قبیح ہے، ظلم عقلاً برا ہے، کسی منزل پر ظلم کی اجازت نہیں دی جا سکتی، اور خدا ظلم کو پسند نہیں کرتا۔ آج ہم ایک عیسیٰ علیہ السلام کی مجلس میں شریک ہیں، اور جس کے عیسیٰ علیہ السلام کی مجلس میں ہم شریک ہیں اس کو ایک برس پہلے حکومت عراق نے سولی دے دی تھی، اور وہ ہمی میں سے تھا۔ وہ دن اور آج کا دن، تقریر کرنے سے پہلے میں ریڈیو پہ سن کے آ رہا ہوں کہ اس وقت سارے عراق میں ایک ہنگامہ ہے، اس وقت، اور مسلسل گرفتاریاں ہو رہی ہیں، اور عراق و ایران کے تعلقات ٹوٹ چکے ہیں، سفارتیں واپس بلوا لی جا چکی ہیں، ایک دوسرے کے سفیر طلب کیے جا چکے ہیں، کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ اپنے مظالم پر پردہ ڈالنے کے لیے دوسری حکومتوں کو بدنام کیا جائے۔ بہرحال ہمارا موضوع سیاسی نہیں ہے، ہم
اپنے ایک دوست کی یاد کو تازہ رکھنے کے لیے یہاں جمع ہیں، اور اس سلسلے میں اگر ہمارے دل و دماغ کی ہدایت ہو سکتی ہے تو ہم اس کو غنیمت جانیں گے. میں بحث کو تو شروع کرتا ہوں مگر میں نہیں سمجھتا کہ جو وقت مجھ کو میسر ہے میں اس میں تقریر کو ختم کر سکوں گا. عنوان تو آپ کے سمجھ میں آ گیا، میں اتوار کو صبح کو 10 بجے پھر یہیں تقریر کروں گا، اور یہ سیف شادانی مرحوم کے سلسلے کی مجلس ہے، ان کا بڑا احسان ہے ہم پر، اس لیے یہ گفتگو اس دن بھی رہے گی آنے والے اتوار کو. اس وقت چند باتیں آپ کے پیش نظر ہیں میری مجلس میں. میرے عزیز اور میرے ہمکار علماء گلگت بھی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ الگ اپنی فریادیں لے کر آئے ہیں کہ ان علماء، اور اس سلسلے میں وہ ایک جلسہ عام کریں گے، ظاہر ہے وہ بھی ایک سیاسی گفتگو ہوگی، میں اس میں بھی دخل نہیں دوں گا. لیکن ہے یہ بات کہ وہ کسی قسم کا نظام حکومت ہو، انارکی ہو، منارکی ہو، شخصی سلطنت ہو، جمہوریت ہو، آمریت ہو، یا چند سری حکومت ہو، اگر کہیں بھی ظلم آ جائے تو وہ نظام حکومت بدل دیے جانے کے قابل. یہ ایک عجیب بات، یہ یہی نہیں ہے کہ شخصی حکومت میں ظلم نہیں ہوتا، یہی نہیں ہے کہ جمہوریت میں ظلم نہیں ہوتا. اگر جمہوریت میں ظلم نہیں ہوتا تو آج ہر سیاسی پارٹی پاکستان میں اس طرح سے فریاد نہیں کرتی کہ ہم یہ حقوق دلائیں گے، یہ حقوق دلائیں گے، یہ حقوق دلائیں گے. بہرحال ہر طرف سے فریادیں اور ہر طرف سے آوازیں بلند ہیں، اور بہرحال شام سے جب یہ گلگت کے احباب میرے پاس آئے تو مجھے بے انتہا صدمہ ہوا، بے انتہا صدمہ ہوا، اس لیے کہ سید علماء کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور اس دور میں جبکہ شخصی حکومتوں کا کوئی مقام نہیں ہے، پاکستان ہی میں ایک ریاست اگر اس طرح سے عمل پیرا ہو تو وہ حد درجے قابل نفرت ہے. اور اس سلسلے میں ظاہر ہے کہ علماء گلگت جو یہاں تشریف لائے ہیں وہ بھی اپنے طریقہ کار کو پیش کریں گے، اور آپ حضرات بھی سنیں گے جو کچھ ہوگا. ظاہر ہے جب فریادوں کو بلند کرنا ہے تو بہر صورت بلند کرنا ہے، اس لیے کہ ایک ہی صورت، ایک ہی صورت ہے کہ خبردار کسی کو برا نہ کہو، خبردار کسی کو برا نہ کہو، اور پھر پکار کے برا کہنا تو اور برا ہے، مگر اللہ نے اس کی بھی اجازت دے دی اگر وہ مظلوم ہے. آپ نے دیکھا، مظلوم کو اجازت دے دی گئی ہے کہ پکار کے برا کہو. لا یحب اللہ الجہر بالسوء، خدا پسند نہیں کرتا ہے پکار کے برا کہنے کو، لیکن الا من ظلم، مگر جب مظلوم کسی کو برا کہے تو سننا پڑے گا، سننا پڑے گا، اس لیے کہ ظلم کرنے والے نے مظلوم کو حق دے دیا ہے برا کہنے کا. ظلم کرنے والے نے مظلوم کو حق دے دیا ہے کہ وہ برا کہے. بات دور تک جائے، جہاں جہاں تاریخ میں ظلم ہوا ہے،
اور جہاں جہاں تاریخ میں مظلوم مرتسم ہے، جہاں جہاں مظلوم ارتسام پاتا ہے، وہاں اگر وہ مظلوم ظالم کو ناسزا کہے تو کوئی تعجب کی بات نہیں. اور پھر قرآن جس کی تلاوت کا اتنا ثواب ہے، وہاں بار بار ظلم پر لعنت ہے، الا لعنت اللہ علی الظالمین، بار بار وضاحت کے ساتھ کہ ظلم کرنے والا رحمت خدا سے دور ہے. تو آپ نے آج یقیناً سنا ہوگا، بی بی سی کو سنا ہوگا، پاکستان کے ریڈیو کو سنا ہوگا کہ اس وقت کیا عالم ہے عراق کا. مطلب یہ کہ خون بہا کر اس پر مٹی نہیں ڈالی جا سکتی، خون بڑا سیال ہوتا ہے، دیکھنے کو جم جاتا ہے مگر ہوتا ہے بڑا سیال، اور جب موجیں مارتا ہے تو حکومتوں کو الٹ دیتا ہے. جب طوفان کی صورت میں آتا ہے تو بنی امیہ نہیں رہتے، بنی عباس نہیں رہتے، ساسانی نہیں رہتے، سامانی نہیں رہتے، صفاری نہیں رہتے، طاہری نہیں رہتے، سلجوقی نہیں رہتے، مغلیہ تاجدار نہیں رہتے، اس لیے کہ خون مواج ہے. اور وہ خون برابر الٹتا جائے گا جب تک کہ کوئی پردہ غیبت سے باہر آئے گا. بہرحال یہ سمجھ کے تقریر کو شروع کیا جا رہا ہے کہ آپ بنیاد سے واقف ہیں، بنیاد سے واقف. مامون رشید نے امام رضا صلوات اللہ علیہ وسلم کہ ابن رسول اللہ قرآن نے امامت کے لیے شرط کیا لگائی، قرآن نے امامت کے لیے شرط کیا لگائی ہے؟ ارشاد فرمایا مامون، قرآن نے قیامت تک کے لیے ہر ظالم کی امامت کو حرام قرار دیا. لا ینال عہد الظالم، انی جاعلک للناس اماما قال ومن ذریتی قال لا ینال عہد الظالمین، میرا عہد امامت ظلم کرنے والوں کو نہیں پہنچ سکتا، ظالم امام نہیں ہوتا. طے ہوا، ظالم امام نہیں ہوتا، ظالم کو امام اجازت نہیں دے سکتا کہ وہ دوسروں کو نماز پڑھائے. اس لیے یہ ایک مستقل مسئلہ ہے فقہ کا کہ جہاں شرط ہے اجازت ہے امام کی نماز میں، کہ جب تک امام سے اجازت نہ ملے یہ نماز نہیں پڑھا سکتا ہے. کچھ ایسی نمازیں بھی ہیں وہاں امام کے پیش نظر یہی ہے کہ عادل ہے کہ نہیں، اور جس کو امام عادل جانے، جس کو امام عادل جانے، مسئلہ پھیل جاتا ہے. بہرحال امامت وہاں ہے جہاں ظلم نہیں ہے، وہ امامت کائنات کی ہو یا امامت مسجد کی ہو، وہ امامت نماز کے دوران میں ہو یا امامت خلق الہی کی ہو، عدالت لازم ہے. ظلم اور امامت ساتھ نہیں جاتے. اور پھر ہم تو ان کے ماننے والے ہیں
کہ جہاں ظلم کو اس بری طرح سے پیش کیا گیا خطب میں، مواعظ میں، حکم میں، کلمات میں، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھر، کہ نہج البلاغہ بھری ہوئی ہے فقط ارشادات، شاید کسی موضوع پر اتنی زیادہ گفتگو امیر المومنین نے کی ہو، خطبہ شقشقیہ سے لے کے کلمات قصار تک ہر وقت یہی گفتگو کی کہ جہاں ظلم ہوا ہے وہاں مظلوم نے صبر کیا، مظلوم نے صبر کیا، ظلم تو باقی نہیں رہا، صبر رہ گیا، مگر اس باقی رہنے والے صبر نے ظلم کو ہمیشہ کے لیے قابل لعنت قرار دیا. امیر المومنین فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا آراؤ تراؤ سی ناباؤ، میں دیکھ رہا تھا میری میراث لٹ رہی تھی. خطبہ شقشقیہ، اراؤ تراؤ سی ناباؤ فصبر تو، میں نے صبر کیا. وفی العین قضا وفی الحلق شجاع، میری آنکھوں میں کانٹے تھے، میرے حلق میں پھانس تھی، میں صبر کر رہا تھا اور دنیا مسلسل حق کے خلاف کام کر رہی تھی. اتنا صبر کیا کہ جوان بوڑھا ہو جائے، اتنا صبر کیا کہ رات دن میں بدل جائے، دن رات میں بدل جائے، نور تاریکی میں بدل جائے، اتنا میں نے صبر کیا. اور پھر اس کے بعد ارشاد فرماتے ہیں خطبے کو ختم کر کے کہ تلک الدار الآخرہ نجعلہا للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین، اور آخرت تو ان کے لیے ہے ہی نہیں جو زمین میں فساد کرے. آخرت انہی کے لیے ہے جو زمین میں فساد نہ کرے اور صاحبان تقویٰ ہوں. واللہ لقد سمعوها ووعوها، یہ لوگ اس آیت کو سن چکے تھے، اس آیت کو پڑھ چکے تھے، اس کے باوجود انہوں نے اس آیت کی رعایت نہیں کی. مقام عادل اور علی، ناز ہے ہم کو، ناز ہے ہم کو کہ علی کے بدترین کرٹک نے بھی، علی کے بدترین نقاد نے بھی علی کے دامن پر یہ الزام یا یہ داغ نہیں ڈالا کہ علی نے ظلم کیا. علی کے بدترین ناقد نے، کرٹک نے، تبصرہ کرنے والے نے یہ نہیں کہا کہ علی ظلم کرتے تھے. اس بات سے ہم کو ناز. اور پھر وہ ظلم کیا کرے جو یہ کہتا ہو کہ واللہ خدا کی قسم لو اعطیت الاقالیم السبع بما تحت افلاکہا، مجھے اگر ساتوں اقلیم دے دیے جائیں اور ان کے آسمانوں کے تحت جو کچھ ہے وہ بھی اگر دے دیا جائے، واللہ لو اعطیت اقالیم السبع بما تحت افلاکہا ان اعصی اللہ فی نملت
اطلبها جلب شعيرة ما فعلت صرف اس لیے کوئی مجھے اگر سات اقلیم کی حکومت دے دے کہ چونٹی کے منہ سے میں اس چھلکے کو چھین لوں کہ جس کو اس نے اپنے منہ میں تھام رکھا ہے تو خدا کی قسم یہ کام میں نہیں کروں یہ بڑی قوت دل کی ضرورت ہے، یہ جملہ کوئی معمولی نہیں ہے۔ بڑے بڑے نقاد بیٹھے ہوئے تھے کوفے کی مسجد میں خطبے کے سننے والے، وہ یہ کہہ سکتے تھے کہ یہ علی یہ کیا کہہ رہے ہیں، یہ تعلی ہے، یہ مبالغہ ہے۔ نہیں، دنیا علی کی فطرت سے واقف تھی کہ خدا کی قسم علی ایسا نہیں کریں گے۔ اگر ان کو سات اقلیم کی حکومت دی جائے تو جب بھی یہ ایک چونٹی کو نہیں ستائیں گے۔ کیوں؟ ارشاد فرمایا ان دنیا کو محاذا احوان اندی من ورقت فی فرفم جرادت تغزمها، تمہاری یہ ساری دنیا، تمہاری یہ ساری دنیا میرے نزدیک اس کیڑے کے منہ کے پتے سے زیادہ کم قیمت ہے جس کو وہ چاپ کے تھوک دیتا ہے۔ نعرہ حاجی، نعرہ حاجی۔ الفاظ کو دیکھیے، احوان من ورقت فی فم جرادت تغزمها، جرادہ لکف ٹڈی دل، وہ چھوٹا سا کیلا جو پتوں کو کھاتا ہے اور پھر تھوک دیتا ہے۔ کہا وہ تھوکے ہوئے پتے سے زیادہ علی کے پاس تمہاری دنیا کی قیمت نہیں ہے۔ مولا علی وہ نعیم یفنا، مولا علی وللذت لا تبقى، علی کیا کرے گا ان نعمتوں کو لے کے جو فانی ہونے والی ہیں، علی کیا کرے گا ان لذتوں کو لے کے جو باقی نہیں رہنے والی ہیں۔ کوئی ہے، کوئی ہے اس قسم کی گفتگو کرنے والا؟ واللہ لان ابی تعالی حسک السعدہ نے مصحدہ و اجر فی الاغلال مصفدہ احب الی من القى اللہ و رسوله فی یوم القیامت ظالما لبعض العباد۔ خدا کی قسم، علی کو رات بھر کانٹوں پہ سلا دو، خدا کی قسم علی کو سر سے لے کے پیر تک زنجیریں پہنا دو، علی کو پسند ہے بجائے اس کے کہ قیامت کے دن میں اللہ کے سامنے ظالم مشہور ہوں۔ مشہور خطبہ ہے، عقیل کو بٹھا کے یہ خطبہ دیا ہے نہج البلاغہ، خطبے کا نشان 222۔ آپ نے دیکھا، مگر امیر المومنین فقط یہی نہیں ہے کہ اپنے مقام عدل کو بتلا رہے ہیں، بلکہ کچھ اور بھی منزلیں معین کرتے ہیں تاکہ آپ سمجھ جائیں۔ علی فرماتے ہیں یوم العدل علی الظالم اشد من یوم الجور علی المظلوم۔ عجیب جملہ ہے، آپ یاد رکھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں۔ مظلوم پر جس دن ظلم ہوا اس دن سے زیادہ سخت دن وہ عدل کا دن ہوگا جو ظالم پر آئے گا۔ کاش آپ سمجھ سکتے، یوم العدل علی الظالم اشد من یوم الجور علی المظلوم۔ مظلوم پر جس دن ظلم ہوا تھا، ہوا تھا، وہ تڑپ رہا تھا، مگر اس سے زیادہ سخت وہ دن ہوگا جب ظالم سے بدلہ لیا جائے گا۔ جب ظالم سے بدلہ لیا جائے گا، حکومتیں
کچھ انسانوں کی جان لے لیتی ہیں مگر پھر حکومتوں کی نیند اڑ جاتی ہے، حکومتوں کی نیند اڑ جاتی ہے، حکومتوں کو کہنا پڑتا ہے مالی ولل حسین، مجھ کو حسین سے کیا کام تھا، مجھ کو حسین سے کیا کام تھا۔ آج خبر آئے، کل خبر آئے، دو دن میں خبر آئے، ابھی تو ایک ہی سال ہوا ہے، ایک سال میں 7 مرتبہ حملہ ہو چکا ہے۔ جیسے جیسے ہم ریڈیو کو سن رہے ہیں، آج کا حملہ تو شدید ترین ہے، معلوم نہیں اور کتنے آدمی ملوث ہوں گے۔ اب تک 36 آدمی کو صبح سے لے کے اس وقت تک سولی دی جا چکی ہے، مگر یہ ہے کہ انتقام یہ نہیں کہ اس ایک مرنے والے کا جس کا عیسیٰ علیہ السلام کے لیے آپ جمع ہے، نہیں، جہاں ظلم عادت بن جائے، جہاں ظلم عادت بن جائے وہاں عادتی ظالم مزاج عادل کو نہیں سمجھ سکتا، اس کے ذہن ہی میں نہیں ہے کہ عادل کیا چیز ہے، عادل کیا چیز ہے۔ وقت واحد میں کسی پر ظلم کر دینا، اپنے اقتدار کے ساتھ، اپنے استبداد کے ساتھ، اپنی قوت کے ساتھ، اپنی طاقت کے ساتھ، اپنی فوج کے ساتھ، اپنے روپے کے ساتھ، اپنے آدمیوں کے ساتھ، بڑا آسان ہے، کسی آدمی کو چلتے ہوئے پٹوا دیجئے اگر روپیہ ہے، یا بظاہر آسان ہے، مگر انجام کبھی سوچا بھی؟ انجام یہی کہ اگر اس انسان نے جس پر ظلم ہوا ہے، اگر اس نے صبر کا مظاہرہ کیا ہے، سکوت کا مظاہرہ کیا ہے، خاموشی کا مظاہرہ کیا ہے، صبر سے اگر وہ جھیل گیا تو پھر بلا دور نہیں ہے۔ کاش آپ سمجھتے، بلا دور نہیں ہے۔ پوچھنے والے نے پوچھا، یا علی، زمین سے آسمان تک فاصلہ کتنا ہے؟ زمین سے آسمان تک فاصلہ کتنا ہے؟ بڑی دور کا فاصلہ ہے۔ پوچھا تمہیں، کچھ نہیں، آہ مظلوم کا فاصلہ ہے، ایک مظلوم کی آہ کا فاصلہ ہے، زمین سے آسمان تک ایک مظلوم کی آہ کا فاصلہ ہے، تو بلا دور نہیں ہے۔ کب آئے؟ اور پھر منتقم حقیقی کبھی انتقام میں جلدی نہیں کرتا، منتقم حقیقی کبھی انتقام میں جلدی نہیں کرتا، اور جب جلدی نہیں کرتا ہے تو ظالم کو اور ڈرنا چاہیے۔ ان باتوں کو آپ سمجھیں گے، منتقم اگر انتقام میں جلدی نہ کرے تو ظالم اور ڈرے کہ کس کس کو گھیر رہا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ ناقے صالح کو پے کرنے والا فقط ایک آدمی تھا، مگر پوری قوم کو الٹ دیا گیا۔ امیر المومنین سے پوچھا گیا کہ مولا کیا بات ہے، ناقے صالح کو تو ایک نے پے کیا تھا؟ ارشاد فرمایا، اس لیے پوری قوم کو ہلاک کر دیا گیا کہ پوری قوم قاتل کے فعل پہ راضی ہو گئی، راضی ہو گئی تھی۔ تو آپ نے دیکھا کہ اگر منتقم رک رہا ہے تو یہ دیکھنے کے لیے رک رہا ہے کہ اور کون کون راضی ہے۔ اب عذاب ایک پہ نہیں آئے گا، ایک پہ نہیں آئے گا، پوری قوم پہ عذاب، پوری قوم الٹ جائے۔ اس لیے
ہمیشہ اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ دیر ہو گئی، بدلہ نہیں لیا گیا. نہیں، دیر نہیں ہوئی، دیر نہیں ہوئی، دائرے کو بڑھایا جا رہا ہے انتقام کے، دائرے کو انتقام کے بڑھایا جا رہا ہے. اور جب الٹتی ہے دنیا تو اس وقت آپ خدا کی قسم کبھی آپ اندازہ نہیں کر سکتے، جب تک کہ آپ تاریخ کے صفحات کو ایک بار دیگرے غور سے پڑھ کر نہ الٹیں. دنیا میں سب سے بڑی طاقت تھی زار روس کی، چٹکیوں میں الٹ دیا. دنیا میں سب سے بڑا امپائر تھا بیزنٹائن امپائر، ہوا کی طرح ختم ہو گیا. دنیا میں بڑی طاقت تھی رومن امپائر، سائے کی طرح نکل گیا. دنیا میں 655 برس حکومت رہی ہے بنی عباس کی، مگر ایک ہلاکو نے سب کو ختم کر دیا. تو اس طرح سے آپ کبھی یہ نہ سمجھیں کہ بھائی اتنے بڑے ظلم کرنے والے، ان سے کون بدلہ لے گا. تو بدلہ لینا ہمارا کام نہیں ہے، ہمارا کام تو صبر ہے. مظلوم نے صبر کیا، مظلوم کے دامن سے لپٹنے والوں نے صبر کیا اور صبر کر رہے ہیں، اور صبر کر رہے ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ ظلم عقلاً قبیح ہے، اور علمی مسئلہ اگر پیش نظر رہے، جس پر بحث شروع ہوگی پھر، کہ یہ پہلی منزل ہے کہ جہاں اختلاف ہوا. ہم میں اور اسلام کے مفکرین میں جہاں اختلاف ہوا ہے، نماز روزے میں نہیں ہے. اختلاف یہاں کہ عقلاً ظلم قبیح ہے کہ نہیں. جو لوگ علم کلام سے واقف ہیں وہ جانتے ہیں عقلاً ظلم برا ہے کہ نہیں. آپ کو معلوم ہے آپ کے مخالفین نے یہ کہا کہ نہیں، عقلاً برا نہیں ہے ظلم، شرعاً برا ہے، شرعاً برا ہے. حکم کیا شارع نے ایسا نہ کرو، اس لیے برا ہے. اس میں کتنی راہیں نکل آئیں، اس پہ پھر کبھی غور کریں. مگر پہلا مسئلہ کیا کیا؟ پہلا مسئلہ یہ کیا کہ عقل کو چھین لیا. یعنی عقل کو اس قابل نہیں رکھا کہ عقل فیصلہ کرے کہ یہ اچھا ہے یا برا ہے، بلکہ اب شرع بتلائے کہ یہ اچھا ہے یا برا ہے. وہ کیوں شرع کے حوالے کیا؟ فقط اس لیے کہ حامیان شرع مبین جو حکومتوں کے چشم و ابرو کی گردش پر فتوے دیتے ہیں، اگر وہ یہ کہہ دے کہ حسین کا خون حلال ہے تو وہ ظلم بھی یزید کے دامن پر داغ نہیں بنتا، اس لیے کہ قاضی شرح کا فتویٰ تھا. آپ دیکھ رہے ہیں شرع کے حوالے اس لیے کیا کہ شرع فتویٰ دے دے. مگر شرع کے فتوے سے کیا دربار کی فضا یزید کے ہموار ہو گئی؟ عبد الوہاب سفیر روم نے کہا کھڑے ہو کر کہ یزید یہ کس کا سر ہے، یہ تشت قلعہ میں سر کس کا ہے؟ اس نے کہا حسین کا. کہا یزید عرب میں قاعدہ نہیں ہے کہ کسی کا نام تنہا لے جب تک کہ اس کے باپ کا نام نہ لیا جائے. تو یزید نے باپ کا نام نہیں لیا، کہ فاطمہ کے بیٹے کا سر. اس نے کہا یزید فاطمہ محمد کی بیٹی.
رسول کی بیٹی، یہ رسول کے نواسے کا سر ہے. یزید چپ ہوا. اس نے کہا امیر، میرا سن 80 کے قریب ہے، میں اسی سفارت کے کاروبار میں مدینہ پہنچا ہوا تھا، تو میں نے اسی حسین کا بچپن دیکھا ہے کہ اس کا نانا کبھی اس کے دہن اقدس کے بول سے لیتا، کبھی اس کے گلے کے بول سے لیتا، کبھی اس کے پیشانی کے بول سے لیتا، اور اے یزید آج تو چھڑی رکھ رہا ہے. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي وسيدي ومولاي وربي، خدا وندا واسطہ محمد و آل محمد کا مرحوم کو جوار معصوم عطا فرما. ایک مرتبہ سورہ حمد، تین مرتبہ سورہ اخلاص. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خدا واسطہ محمد و آل محمد کا ہمارے اموات کو بخش دے، ہمارے زندوں پر رحم فرما. پروردگار واسطہ محمد و آل محمد کا ہمارے علماء کی حفاظت فرما، تعجیل فرما.